قرآن کو پورا عالم اسلام مانتا ہے، قرآن کو
سب مانتے ہیں، اگر قرآن کو کوئی نہ مانے تو وہ مسلمان کہلانے کا حقداری نہیں ہے۔ اس قرآن میں ارشاد ہو رہا ہے کہ محمد کچھ نہیں سوائے اللہ کے رسول کے، یعنی حبیب خدا حضور ختمی مرتبہ ہر حال میں رسول ہیں اللہ کے۔ انہیں کوئی بشر نہ مانے، بشر نہ سمجھے، پہلے کہے بشریت میں نبی آئے ضرور ہیں مگر ہمارے جیسے نہیں ہیں، ان کے ہاتھ اور ہیں ہمارے ہاتھ اور ہیں، ان کی زبان اور ہے ہماری زبان اور ہے، ان کی آنکھیں اور ہیں ہماری آنکھیں اور ہیں، ان کا جسم اور ہے ہمارا جسم اور ہے، ہمارا جسم محتاج ہے لیکن اللہ نے ان کے جسم کو اختیارات دیے ہیں۔ ہم چاند دیکھ کر مہینہ طے کرتے ہیں، وہ اشارہ کرتے ہیں تو دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ مرتبہ ہے ہم نے رسول کو بھی مانا،
مسجد کے منبر بھی مولا، کہیں قادر منصور تو مولا فہاد علی مولا، کہیں قادر حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، کہیں بن قادر حسن منی وانا من الحسن، حسن مجھ سے ہے میں حسن سے ہوں۔ تو ہم نے تو نبی کے کہے کو مانا، نبی نے منوایا ہم نے علی کو مانا، نبی نے منوایا ہم نے حسن حسین کو مانا، اور ان لوگوں نے نبی کو منوایا، نبی نے پورے دین کو منوایا، علی و فاطمہ حسن حسین نے نبی کو منوایا۔ تو قدرت نے بھی کہہ دیا کہ اگر تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تبلیغ کر رہے ہو تو غدیر میں محمد رسول اللہ علی و ولی اللہ کی تبلیغ کرے۔ اشارہ کرتے ہیں تو پانی مل جاتا ہے، بمبا
چلایا ہے گردا جانتے ہیں آہانی اسلحہ ہوتا ہے کا ایک کو چلایا کا کس پر چلایا کا قاسم پر اللہ اکبر قاسم پر اتارنے کا تیرے گرد میں طاقت کتنی ہے کہ میرے گرد میں طاقت اتنی ہے کہ جس میں گرد مارتے ہیں ارے وہ زمین میں دھس جاتا کر دیں گے.